دنیا بھر کے سیاحوں میں مقبول امریکی شہر لاس ویگس میں آ رہی ہے ایک اور اٹریکشن, اور وہ ہے لیڈی گاگا. گاگا نے ایم جی ایم پارک تھیٹر میں کانسرٹس کا کانٹریکٹ سائن کیا ہے. اگلے دو سال گاگا وہاں 74 شوز کریں گی اور ہر شو کے ان کو ملیں گے $10,00,000. واو, لاس ویگس میں پرفارم کرنا گاگا کا خواب تھا. لگتا ہے شی از ہٹ دی جیک پاٹ. اوشنز 11, 12, 13 کے بعد پروڈیوسر جارج کلونی اور سٹیون سودربرگ لا رہے ہیں اوشنز 8. اس میں جارج کلونی نہیں نظر آئیں گے بلکہ فلم کی ہے آل فیمل کاسٹ. جی ہاں, فلم کا پہلا ٹریلر ریلیز ہو گیا ہے اور سینڈرا بولک, کیٹ بلانشیٹ, ریانا کی ٹیم کافی پرومسنگ لگ رہی ہے. اوشنز کی یہ پیشکش ریلیز ہوگی اگلے سال جون میں. کرسمس میں کچھ ہی دن رہ گئے ہیں, اینڈ آل آئی وانٹ فار کرسمس از یو. یہ صرف میری نہیں کروڑوں لوگوں کی زبان پر ہے. مرایا کیری کا یہ کلاسک کرسمس سانگ صرف اس ماہ یوٹیوب پر 10 کروڑ بار پلے کیا جا چکا ہے. 1994 سے یہ گیت ہر سال کرسمس پر مقبولیت کی نئی اونچائیوں کو چھوتا ہے. Do you have the papers? Not yet. پریس کی آزادی, جمہوریت اور سیاسی مسائل گلیمرس ٹاپکس تو نہیں لیکن دھماکے دار مکس ضرور ہیں, اور یہی تھیم ہے ہالی ووڈ کے میگا ڈائریکٹر سٹیون اسپیلبرگ کی نئی فلم دا پوسٹ کا. دا پوسٹ کہانی ہے مشہور امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ اور حکومت کے درمیان 1971 میں ہونے والی ایک کشمکش کی. فلم میں میرل اسٹریپ نظر آئیں گی واشنگٹن پوسٹ کی پبلشر کے کردار میں, اور ایڈیٹر بنیں گے ٹام ہینکس. انٹینس ڈراما کے فینس, دس ون از فار یو. آسکنگ یور ایڈوائس بٹ ناٹ یور پرمیشن.